Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. کر جو ہے سبحان اللہ العظیم و بحمدہ. جو آدمی ایک دفعہ بھی یہ کہہ لیتا ہے نا, اس کے لیے جنت میں ایک کھجور کا درخت لگا دیا جاتا ہے. ترمذی میں یہ روایت ہے. تو اپنے لیے جنت کے باغات آپ لگا سکتے ہیں. ایک دو سیکنڈ سے زیادہ تو یہ کلمہ نہیں ٹائم لیتا.